हेलो एंड वेलकम डियर स्टूडेंट्स। आज हम करने वाले हैं सेक्शन डी जो कि क्लास टेंथ का है। लिटरेचर सेक्शन जो है आपके इसमें 30 मार्क्स है, क्योंकि पिछले साल के मुकाबले में जो टेंथ का पेपर आया था, चाहे मॉडल पेपर की हम बात करेंगे या फिर जो एग्ज़ाम में पेपर आया, तो इसके मुकाबले थोड़ा ही डिफरेंट है। और स्टूडेंट जो वहाँ पे मैसेज भी कर रहे थे कि एक क्रिटिकल बेसिस यहाँ पे क्वेश्चंस आए हैं। जी हाँ, थोड़ा सा यहाँ पे एग्ज़ामिनर थोड़ा इसने एक स्टेप आगे गया है। अब आप जो क्वेश्चंस देख रहे हैं, जो एक्सरसाइज के पीछे होते थे, ये सारे जो क्वेश्चंस आप देख रहे हैं यहाँ पे, तो इनमें आपकी क्रिटिकल सेंस को जांचा जाएगा। आपको कितना पूरा पता है उस चैप्टर के बारे में और कितना आपने उस पर डिस्कशन किया हुआ है, कितना समझा है। तो सारा कुछ अगर हम देखें इन क्वेश्चंस में, कुल मिला के आपका वो अंडरस्टैंडिंग, कॉम्प्रहेंशन एंड ऑल द स्किल्स रिलेटेड टू लिटरेचर उसको जांचा जाएगा। चलिए हम एक एक करके इस क्वेश्चन को यहाँ पे उठाते हैं और कैसा हमारा जवाब होना चाहिए। अगर इस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे कल एग्ज़ाम में, तो हमें किस तरीके से इनको अटेम्प्ट करना होगा। वन बाय वन हम इन सभी क्वेश्चंस को यहाँ पे अटेम्प्ट करने की कोशिश करेंगे और थोड़ा सा आपको हिंट भी मिल जाएगा कि अगर एग्ज़ाम में इसी तरीके के क्वेश्चन पूछे गए तो आपको उनको कैसे अटेम्प्ट करना होगा। क्वेश्चन नंबर 13 जो है, आंसर थ्री ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चन। तो यहाँ पे 5 क्वेश्चन है, आपको 3 का जवाब करना है। चलिए एक एक करके हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 जो है, व्हाई डज द राइटर से दैट ग्रिफिन हैड चूजन अ बैड टाइम टू बी इन लंदन विदाउट क्लोथ्स। देखिए पहला चैप्टर उससे आपका ये क्वेश्चन लिया गया है। तो यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि ग्रिफिन क्यों लगा राइटर को तो ये गलत टाइम था उसका चूज़ करने का, एक्सपेरिमेंट टू मेक हिमसेल्फ ट्रांसपेरेंट। तो बिल्कुल वहाँ पे अगर बात हम करेंगे, विंटर का वक्त चल रहा था और यही एक बहुत बड़ी वजह हुई जो कि एक्सपोज हो गया ग्रिफिन। अपने जो उसने एक एक्सपेरिमेंट खुद को किया था, इनविजिबल बना लिया था, लेकिन उसके लिए शर्त थी कि उसको सारे जिस्म के जो कपड़े थे वो निकालने पड़ते थे। तो यहाँ पे उसने विंटर में यहाँ पे डिसीजन ले लिया और वो ठीक टाइम नहीं था, क्योंकि अपने आप को गर्म रखने के लिए उसको फिर क्या करना पड़ा। तो वो एक, क्योंकि जब उसको ज़्यादा सर्दी लगी, विदाउट क्लोथ्स वो था, उसने आपने मान लो वो मेडिसिन खा ली थी, लेकिन फिर वो एक दुकान में चला गया, वहाँ पे तमाम जो कपड़े वगैरह थे, बैंडेज वगैरह, वो अपने ऊपर ले लिया, थोड़ा अपने आप को गर्म भी किया। लेकिन वहीं पे स्टार्ट हुई उसके जो प्रॉब्लम्स हुई स्टार्ट, जब लोगों ने देखा उसको, जब दुकानदार आया तो कल, तो फिर वहाँ से स्टार्ट हो गया। तो यहाँ आप ये चीज़ें लिख सकते हो। दूसरा क्वेश्चन जो है यहाँ पे, राइट डाउन द इंस्टेंसेस ऑफ आयरनी इन द लेसन एन एक्सलेंट फादर। देखिए आयरनी की जब आप बात करते हैं, हमें क्या लिखना है, इंस्टेंसेस ऑफ आयरनी। आयरनी क्या कहते हैं, व्हेन यू एक्सपेक्ट समथिंग, व्हेन यू एक्सपेक्ट समथिंग टू हैपन बट इन रियलिटी इट इज़ नॉट। तो वहाँ पे आयरनी होती है, यानी आप कुछ एक्सपेक्ट करते हो लेकिन जब आप हकीकत फिर देखते हो वहाँ कुछ और ही होता है। तो ये आयरनी है। अगर एक्सीलेंट फादर की बात करेंगे, वहाँ पे आयरनी क्या है। देखिए पहली आयरनी जो आप कहेंगे कि जो उनका फादर था, वो अपनी बीवी को दिखा रहा था कि मुझे कोई भी वहाँ पे अपनी बीवी, बच्चों की, जो उनकी बेटियाँ थी, उनकी कोई परवाह नहीं है। लेकिन इनडायरेक्टली जब आप अदर साइड देखते हैं तो वो पहले ही जा चुका था। जो एक बैचलर आया था उनके साइड में, जो आपको पता ही है, वो पहले ही जा चुका था, जो भी कुछ करना था वो वहाँ पे वो कर चुका। दैट इज़ आयरॉनिकल ऑन वन पार्ट। और सेकंड पार्ट देखिए, उसकी बीवी जो है वो भी एक तरीके से बच्चों के सामने तो उसको, अपने हस्बैंड को कहती है आप कुछ नहीं करते हो, मेरा मजाक उठाते। बट आफ्टर दैट तो वहाँ पे जो इनडायरेक्ट होता है कि जो सोसाइटी में वहाँ पे बाकी भी औरतें थी, उनको सभी को लग रहा था कि हमारी बेटियाँ ही उस बैचलर के साथ उनकी मैरिज होनी चाहिए। सो दिस इज़ अगेन आयरॉनिकल। ऑन वन साइड वो अपनी एक इमेज रखना चाहते हैं, हम वो है ये है, इतनी प्राइड दिखाते हैं, लेकिन ऑन द अदर साइड हकीकत में वो चाहते हैं, सभी चाहते हैं कि ये जो अमीर ज़्यादा है तो ये हमारी बेटियों के साथ ही वहाँ पे शादी करना। तो ऐसे इंस्टेंसेस है इस एक्सीलेंट फादर में, वो आप लिख सकते हैं। एक दो तीन का आप जिक्र कर सकते हैं। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन जो आपका है, इन्यूमरेट एनी टू रीजंस दैट जस्टिफाई मिस्टर किसिंग इज इरिटेटेड बाय एनस टॉकिंग इन द क्लास। इन्यूमरेट यानी आपको एक दो लिखना है यहाँ पे रीजंस, जिससे पता चलता है कि जो मैथ टीचर था मिस्टर केसिंग, वो इरिटेट होता था एन की टॉकिंग से, वो जो बातें करते क्लास में। तो इसमें तो रीजंस बिल्कुल वहाँ पे साफ लिखा हुआ है कि वो होता था इरिटेट, क्योंकि पहले तो जब भी वो उसको
این کو بولتا تھا کہ آپ چپ کرو، لیکن لاسٹ میں اس نے کیا کیا، اس کو اسائنمنٹ دے دیا، اور وہ بھی کس پہ، چیٹر باکس، ہاں چیٹر باکس پہ اس کو دے دیا، یعنی اس میں بھی ذکر تھا کہ آپ یو آر ٹاکٹیو، آپ زیادہ باتیں کرتے ہو، اور پھر اگین پھر اس نے جب اس پہ لکھ کے لایا اگین اس نے ہوم ورک دے دیا. سو دیز ویر دا ایکچولی دا ریزنز بہائنڈ کہ مسٹر کسنگ جو میتھ ٹیچر ہی واز اریٹیٹڈ، تبھی تو وہ اس کو ان نیسسری ہوم ورک دے رہا تھا، اور وہ بھی کس پہ، چیٹر باکس پہ. ہاں سو وی ہیو کوشچن نمبر 4 یہاں پہ جو پارٹ ہے اس کا، واٹ امپریشن آف نیلسن منڈیلا ڈو یو گیٹ فرام اے لانگ واک ٹو فریڈم. اب دیکھیے یہ جو چیپٹر ہے اے لانگ واک ٹو فریڈم، آپ کو پتہ ہے نیلسن منڈیلا کی آٹوبایوگرافی سے لیا گیا ہے. اب ہمارا کوشچن کیا ہے یہاں، واٹ امپریشن، تو آپ کے اوپر کیا امپریشن پڑا جب آپ نے یہ اے لانگ واک ٹو فریڈم پڑھا. تو بالکل ہم لکھیں گے یہی کہ اس سے یہی امپریشن پڑتا ہے دیٹ نیلسن منڈیلا واز اے ڈیڈیکیٹڈ پرسن. ہی جسٹ گیو ہز ایچ اینڈ ایوری تھنگ فار دا سیک آف ہز کنٹری، کہ اپنے ملک کو آزادی دلانے کے لیے وہ جیل بھی گیا. اس نے اپنی جو شہرت تھی اس ٹائم، کیونکہ وہ ایک عہدے پہ بھی تھا، وہ ایک لیکن اس نے سب کچھ چھوڑ دیا، کس کے لیے، ورنہ اس کو جو وائٹ پیپل تھے اس کو ریگارڈ دیتے تھے، لیکن اس نے جب دیکھا کہ میرے فیلو مین جو ہے، میرے جو باقی لوگ ہیں جو بلیکس ہیں، ان کو بالکل حقیر نظروں سے دیکھا جا رہا ہے، ان کو بالکل ذلیل کیا جا رہا ہے، تو اس نے کہا کہ نہیں، مجھے اپنی عزت نہیں ڈھونڈنی ہے، مجھے سب کی عزت ڈھونڈنی ہے. تو یہاں سے ہمیں کیا پتہ چلا کہ ایک لیڈر وہی ہوتا ہے جو اپنے لوگوں کو ساتھ لے کے چلتا ہے، جو اپنی خود غرضی نہیں کرتا ہے، جو اپنی نہیں سوچتا ہے بلکہ اپنے لوگوں کی سوچتا ہے، جو ان کو ساتھ لے کے چلتا ہے، وہی ایک گریٹ لیڈر بنتا ہے. اور نیلسن منڈیلا واز ون امنگ دیم، اور جس نے کیا پھر لاسٹ میں آزادی بھی دلا دی اپنے ملک کو، کن سے، وائٹ پیپل. اور جہاں وہاں پہ وہ جو ریسزم تھا، نسلی جو بھید بھاؤ تھا، اس کو بھی ختم کرنے میں کامیاب ہوا. اس کے بعد جو 5واں کویشچن ہے، ہاؤ ڈیڈ بدھا میک کسا گوتامی انڈرسٹینڈ دیٹ دا ڈیتھ از کامن ٹو آل. اب یہاں پہ دیکھیے ہمیں بتانا ہے، یہ کویشچن ریلیٹڈ ہے اسی سے جو پیچھے ایکسرسائز میں تھوڑا کویشچن ہے کہ بدھا نے کیسے سمجھا ہے کسا گوتامی کو کہ موت آپ کے گھر میں نہیں آئی، آپ کے بیٹے کو ہی نہیں ہے موت، ہر ایک جگہ موت ہے، ہر ایک گھر میں موت آنی آنی، اور ہمیں سب کو اس موت کا مزہ چکھنا ہے. تو اس نے کیا کیا، آپ کو پتہ ہی ہے، اس میں آپ ایگزامپل وہ دے سکتے ہیں کہ اس نے اس کو بولا کہ آپ کسی بھی گھر میں جاؤ اور وہاں پہ دیکھو، وہاں سے کچھ بیج لاؤ، لیکن اس گھر سے لانا جہاں سے کوئی آج تک مرا نہیں ہو، جس گھر میں کوئی مرا نہ ہو. لیکن کسا گوتامی ہر گھر سے مایوس واپس آ گئی، کیونکہ ہر گھر میں کوئی نہ کوئی مرا، بلکہ ڈیتھ از الٹیمیٹ، اٹ از ریئلٹی. اور پھر کسا گوتامی کو خود بخود یہ سمجھ آیا کہ میرے گھر میں ہی موت واقع نہیں ہوئی ہے، ہر ایک گھر میں موت واقع ہوئی اور ہر ایک کو مرنا ہی مرنا ہے. سو دیز 5 کویشچنز، ان میں آپ کو صرف 3 کرنے ہیں، جو آپ کو بہتر لگے ان 3 کویشچنز کو آپ اٹیمپٹ کر سکتے ہیں آرام کے ساتھ. لیکن یہاں پہ آپ کو امپورٹنٹ چیز رکھنی ہے، آپ کو اپنی انٹرپریٹیشن دینی ہے، آپ کو اپنی کرٹیکل تھنکنگ، یہ وہی بچہ کر پائے گا جس نے پوری طریقے سے ان چیپٹرس کو سمجھا ہوگا، پریز چیپٹرس کو. تو وہ کوئی بھی کویشچن اگر آئے وہاں پہ، اگر سمجھا بچے نے اس پروز لیسن کو، وہ بالکل آرام کے ساتھ اس کویشچن کو اپنی انٹرپریٹیشن کے ساتھ، اپنی کرٹیکل تھنکنگ کے ساتھ لکھ سکتا ہے. اس کے بعد کویشچن 14 جو ہمارا ہے، آنسر 3 آف دا فالوئنگ کویشچنز. یہاں پہ 5 کویشچن، اگین وی ہیو 5 کویشچنز، لیکن ہمیں کتنے کرنے ہیں، آپ کو 3 ہی کویشچنز کرنے ہیں. اب پہلا کویشچن کیا ہے، دیکھیے نمبر 1، تو یہ پوئٹری سے ریلیٹڈ ہے. پہلے یہ 5 کویشچن اوپر کی پروز ریلیٹڈ، اب یہ پوئٹری ریلیٹڈ ہے. تو یہ پوئٹری کے ریلیٹڈ ہے. اب ہم ان کو دیکھتے ہیں کیا کویشچنز ہے. پہلا ہے، ان سنو ڈراپ دا پوائٹ یوزز دا ورڈ گلوب ٹو انڈیکیٹ سم تھنگ ڈفرنٹ فرام اٹس لٹرل میننگ. یہاں دیکھیے لٹرل میننگ، واٹ از اٹ. اب دیکھیے یہاں پہ کیا بول رہا ہے، یہ کویشچن تھوڑا ڈیپ ہے، جو بچے نے اگر انڈرسٹینڈ کیا ہوگا پوائم کو، تو بالکل آرام کے ساتھ وہ اس کو انڈرسٹینڈ کر پائے گا. اب یہاں پہ دیکھیے کیا ہے، جو سنو ڈراپ پوائم ہے، ٹیڈ ہیوز کی پوائم ہے، مشہور پوائم ہے جو ٹیڈ ہیوز، حالانکہ وہ نیچر کے خلاف ہی لکھتے ہیں، اور اس سنو ڈراپ میں بھی اس نے تھوڑا ونٹر کی ہارشنس دکھائی. اب یہاں پہ گلوب کا ورڈ جو اس نے یوز کیا، یہ کہتا ہے لٹرل میننگ میں ہم کیا کہتے ہیں، لٹرل میننگ میں ہم کہتے ہیں گلوب از دا ماڈل آف ارتھ. لیکن اس نے یہ نہیں کہا ہے، ہمیں بولنا ہے کس انداز سے اس نے یوز کیا. تو ہم یہاں کہہ سکتے ہیں کہ ٹیڈ ہیوز نے سنو ڈراپ میں گلوب کو، ہی شوز آل دا لیونگ کریچرس، پرٹیکولرلی اگر ہم بات کریں دا ماؤس، چھوٹا سا ماؤس ہے نا، اس کی طرح بھی ریلیٹ کیا ہے گلوب کو، یعنی اس کی دنیا وہی ہے. وہاں پہ اس نے دکھایا کہ ماؤس کی جو ساری دنیا ہے نا، وہ کیسے شرنک ہوتی ہے جب ونٹر آتا ہے، اس کی جب ڈلڈ ہارٹ، اس کا جو دل بیٹھ جاتا ہے، اس کی ایکٹیویٹی بیٹھ جاتی ہے، سارا کچھ مانو سردی کی وجہ سے تھم سا جاتا ہے. سو he has not shown globe as a model of earth here, but he has shown globe as showing the whole creatures which are actually
they going to have a bad effect due to this winter season. हाँ, winter season आते ही सारा ये जो ज़िंदा लोग हैं या ज़िंदा चीज़ें, खासकर इसने माउस की बात की है वहाँ पे, फिर वीजल एंड क्रू की बात की है, पर्टिकुलरली माउस का तो जिक्र किया ही किया है, तो उसकी तरफ उसने ग्लोब का इशारा किया है. सो ही हैज़ यूज्ड दैट वर्ड इन दैट वेरी सेंस. आपको ये यहाँ पे आंसर लिखना होगा. दूसरा पार्ट जो क्वेश्चन है, व्हाट पोएटिक डिवाइस इज यूज्ड इन एज ए लेट विंटर्स मून. ये पार्ट देखिए, व्हाट डज कमला दास यूज इट टू एक्सप्रेस. अब पहले लिटरेरी डिवाइस यानी पोएटिक डिवाइस को बोलते हैं क्या है, एज ए लेट विंटर्स. आपको पहले ही पता होगा एज और लाइक कहाँ पे होते हैं, तो वो जहाँ पे सिमली का यूज़ होता है तो वहाँ पे ये, तो ये एक सिमली है. अब सिमली क्यों यूज़ किए, दूसरा पार्ट है क्वेश्चन का, व्हाट डज कमला दास यूज टू एक्सप्रेस. अब इसने यूज़ क्यों किया एज ए लेट विंटर्स मून, दिखाने के लिए कि उसकी माँ का जो रंग था वो उड़ा हुआ था. शी वॉज नियरिंग सम काइंड ऑफ डेथ रादर, तो वो मरने की कगार पे शायद थी. क्योंकि हम आम तौर पे भी कहते हैं ना, जो कोई बीमार होता है, ज़्यादा बीमार होता है, क्योंकि आपका चेहरा पीला पड़ गया, दैट इज़. तो लेट विंटर्स मून का जो रंग होता है उसमें पीलापन ज़्यादा होता है, लाइट ज़्यादा नहीं होती है. सो द कमला दास इज यूज्ड दिस वेरी लिटरेरी डिवाइस टू एक्सप्रेस दैट हर मदर इज़ वेरी वीक एंड ही इज़ गोइंग टू रादर गो अवे फ्रॉम हर फॉर एवर, दैट इज डेथ. तो ये एक्सप्रेस करने के लिए कमला दास ने ये यहाँ पे इस लिटरेरी डिवाइस को यूज़ किया है, जिसको पोएटिक डिवाइस कहते हैं. क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है, एक्सप्लेन डोंट अबेंडन मी माई लॉर्ड. अब आपको ये भी पता है ये जो पोएम है कश्मीरी की असल में है और महजूर की है, और उसने वहाँ पे आपको ज़्यादा पता होगा कि जब हम कश्मीरी वर्जन्स का पढ़ते हैं तो ज़्यादा हम इसके जज्बात को समझते हैं. तो ये इसमें ये कह रहा है कि आप एक्सप्लेन कीजिए ये क्यों कह रहा है पोइट अपने लॉर्ड से, डोंट अबेंडन मी माई लॉर्ड. तो वही बात है, जब हम सारी पोइट्री को इसको पढ़ते हैं इस पोइम को, तो ये कहता है कि मैंने दुनिया को छोड़ा है, मैंने सब कुछ छोड़ा, लेकिन मुझे आस है, मुझे उम्मीद किससे है, आपसे, ऑलमाइटी जो क्रिएटर है. तो वो कह रहा है कि वो उसी से कह रहा है पोइट के, अगर मुझे सारी दुनिया भी छोड़ दे मुझे कुछ गम नहीं होगा, अगर मुझे कोई भी ना पूछे, लेकिन क्योंकि मैंने सारी दुनिया को तर्क कर दिया, किसके लिए, आपके लिए, आपके करीब होने के लिए, आपकी कुर्बत हासिल करने के लिए, इसलिए ये दुआ करता है अपने अल्लाह से, अपने अपने बनाने वाले से, अपने परवदिगार से, अपने जो इसका मौला है, तो कि मुझे अपनी कुर्बत से आशना कर दो. है what does the word destination refer in the following line. जो आपको पोइम यहाँ पे दी गई है, दो चार लाइन, ये क्या है, देयर इज एन एक्टिविटी इन द हाउस. आपको पहले ही पता होगा ये पोइम क्या है, एन इवनिंग वेट विद रेन, जो वहाँ पे है उससे लिया गया. अब हमें क्या बोला गया यहाँ पे, जो वर्ड डेस्टिनेशन देखिए, वायर इज़ माई डेस्टिनेशन, वायर इज़ द हरी, ये क्या है यहाँ पे कह रहा है, व्हाट डज द वर्ड डेस्टिनेशन रेफर इन द फॉलोइंग लाइन्स. इन लाइन्स में यानी इस पोइम में डेस्टिनेशन का आप मतलब बताइए क्या रेफर कर रहा है. देखिए हम डेस्टिनेशन आम लोग पे कहते हैं कि कोई भी डेस्टिनेशन जहाँ पे आपको जाना है, बट हियर इज़ एक्चुअली डेस्टिनेशन. जो पॉइंट कह रहा है ना कि वो बिल्कुल इस पॉइंट में आपको पता ही होगा कि पॉइंट एक शाम को अकेले तना, हर जगह साइलेंस है, लेकिन फिर वो एक जगह जाता है, वहाँ पे जो बारिश आती है उसके पैरों में जूते के अंदर भी पानी चला जाता है, और वो देखता है कि घरों में लाइट जली हुई है, इलेक्ट्रिक बल्ब्स, एक्टिविटी है, वहाँ पे लोग हंस रहे हैं, खेल रहे हैं, बच्चे कूद रहे हैं, लेकिन ये तनहा है, अकेला है. सो हियर द डेस्टिनेशन, व्हाट द डेस्टिनेशन मीन, इट एक्चुअली सिंबलाइजेज द एंड ऑफ द एक्चुअली एवरीबॉडीज लाइफ, एंड हियर द पोएट इज सिंबलाइजिंग दैट. क्योंकि ये कहता है ना कि एक अर्दन पॉट मेरा इंतज़ार कर रहा है वहाँ पे. इट हैज़ ड्यूअल मीनिंग. हालांकि एक तौर से हम कहेंगे कि डेस्टिनेशन दिखा रहा है कि जो पोइट की कोई, वो कहता है कि मुझे पता ही नहीं है कि मेरी डेस्टिनेशन, मेरा मकाम कहाँ है, और मुझे अब जल्दी भी वहाँ पे जाने, क्योंकि जब इंसान को पता ही नहीं होगा तो जल्दी भी. और यहाँ पे एक दूसरा मीनिंग भी हो सकता है, इट शोज़ द एंड ऑफ लाइफ, क्योंकि जब इंसान इस स्टेज पे पहुँचता है ना, सो दैट इज़ द फाइनल डेस्टिनेशन ऑफ एवरीबॉडी. एंड जो साइलेंस यहाँ दिखाया गया, जो ग्लूमी एटमॉस्फेयर दिखाया गया है, पॉइंट ये भी सिंबलाइज करता है इस पोइम में कि इट कैन बी द डेस्टिनेशन, द फाइनल डेस्टिनेशन, ये यहाँ पे हो सकता है. और रादर इट कैन बी दैट वेरी पर्टिकुलर थिंग जो पॉइंट चाहता है कहीं पे जाना, हालांकि वो नाम नहीं दिया गया है, बट इट इज़ रिलेटेड. दिस वर्ड डेस्टिनेशन शोज द फाइनल स्टॉप ऑफ द पॉइंट इन दिस वेरी लाइन्स. इसके बाद फिफ्थ जो क्वेश्चन है, व्हाट अकॉर्डिंग टू यू
is the funniest part of the tale of Castor the Dragon? Explain your own answer. تو جو آپ کا یہاں پہ یہ چیپٹر ہے، یہ جو سوری یہ جو پوائم ہے دا ٹیل آف کاسٹر ڈریگن، اس میں آپ کو کیا کرنا ہے، فنیسٹ پارٹ جو آپ کو لگا. تو یہ پرسنل کویشچن، کسی بچے کو کہیں پہ ایک پارٹ، کہیں پہ دوسرا، جو بھی پارٹ آپ اس میں آپ کو فنیسٹ لگا موسٹ آف دا ٹائم، اس پہ آپ کو تھوڑی سی وہاں پہ کامنٹری کرنی ہے، آپ کو ایکسپلین کرنا ہے کیوں آپ کو وہ فنیسٹ پارٹ لگا، اور اس کو آپ اپنی بالکل ورڈس میں، یہ یاد نہیں کرنا ہے، اپنے ورڈس میں اس کو آپ کو ایکسپلین کرنا کیوں آپ کو لگا کہ وہ فنی پارٹ ہے. حالانکہ یہ جو کاسٹر دا ڈریگن، اس میں میجر جو پوائم ہے تو وہ مان لیجیے ایک حساب سے فنی ہے، لیکن زیادہ کون سا پارٹ لگا آپ کو، یو کین ایکسپلین دیٹ ان یور اون ورڈس، اور آپ کو آپ کے 3 مارکس جو مل جائیں گے. تو اس کے ساتھ یہ 3 کویشچن کر کے اور 3 مارکس آپ کو مل جائیں گے، تو ٹوٹل ہو جائیں گے 9 مارکس. اس کے بعد جو کویشچن نمبر 15 ہے، اس کے بعد جو کویشچن نمبر 15 ہے، آنسر دا ون آف دا فالوئنگ کویشچنز. تو یہاں پہ 3 کویشچن دیے گئے ہیں، 3 میں سے ایک آپ کو کرنا ہے، جو بھی آپ کو آئے گا. ہم تینوں کو تھوڑا ڈسکس کر لیں گے تاکہ آپ کو سمجھ آئے کیا کرنا ہے، کیسے اٹیمپٹ کرنا ہے. پارٹ 1 جو ہے یہاں پہ دیکھیے، دا نیکلیس چینجز دا کورس آف دا لوزلز لائف کامنٹ. تو بالکل یہ وہاں پہ اگر آپ تھوڑا سم اینڈ سبسٹنس سمری دیکھیں گے اس کی، یہ جو سارا جو شارٹ سٹوری ہے اسی پہ چلا ہے کہ جو لوزل تھی، اس نے کرائے پہ جو یا مانگ کے جو نیکلس لایا اور پھر گھما دیا، اور پھر اس کی زندگی چینج ہو گئی. یہ تو اگر آپ تھوڑی سی سمری بھی لکھیں گے نا اس شارٹ سٹوری کی، تو یہ آنسر نکل کے آ جائے گا، کیونکہ پھر اسے محنت کرنی پڑی. اس کی جو خوبصورتی جس پہ اس کو گمان تھا تو وہ ساری ختم ہو گئی. وہ مزدوری کر کے، برتن دو کے، ایک ایک پیسہ جوڑنا پڑے گا. اس کی جو ہسبینڈ تھا اس کی لائف بھی خراب ہوئی، اس نے قرضے لے لیے، تو سارا کچھ چینج ہو گیا اس کی ایک غلطی کی وجہ سے، ایک نادانی کی وجہ سے. تو وہ آپ یہاں لکھ سکتے ہیں اپنی ورڈس میں. کامنٹ وہی بولا جاتا ہے کہ آپ خود بولیے، اپنی کمنٹری کیجیے اس پہ. تو آپ جب یہ سارا کچھ لکھیں گے کہ اپنی غلطی کی وجہ سے اس نے اپنی زندگی، اپنی ساری خوشیاں برباد کر دی، تو آپ کا یہ آنسر بن جائے گا. اس کے بعد دوسرا پارٹ جو ہے، رام لال واز وریڈ اباؤٹ بولیز ایز شی ڈڈ ناٹ ہیو گڈ لکس. کاؤنٹر، آپ کو کاؤنٹر کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ کاؤنٹر دا بلیو دیٹ اٹ از امپورٹنٹ فار اے گرل ٹو بی گڈ لکنگ اینڈ گیو اے ریزن فار دا سیم. دیکھیے امپورٹنٹ کویشچن یہاں پہ بالکل بچے کی کرٹیکل تھنکنگ کو جانچا جا رہا ہے. جو امپورٹنٹ ہے آپ کی کرٹیکل تھنکنگ کیسی ہے، اس پہ کویشچن ہے. یہاں دیکھیے رام لال کو پہلے پتہ تھا کہ میری جو بیٹی بولی ہے اس میں شکل و صورت نہیں تھی، کیونکہ وہ چکن پاکس سے ہٹ ہوئی تھی، اس کا چہرہ تھوڑا وہاں پہ داغ پڑے ہوئے تھے. اب وہ کہہ رہا تھا کہ میری بیٹی کے ساتھ کچھ مانو خوبصورتی نہیں ہے تو برائی ہونے والا ہے، اس کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا. لیکن ہمیں کیا کہا ہے؟ کاؤنٹر ہمیں کرنا ہے. ہمیں اس تھنکنگ کو، جو رام لال کی تھنکنگ ہے، نیگیٹو تھنکنگ اباؤٹ بولی، ہمیں اس کا کاؤنٹر کرنا ہے، اٹیک کرنا ہے، اس کے خلاف لکھنا ہے. اور کہ اگر ایک لڑکی پاس شکل صورت زیادہ نہ ہو، لیکن اگر اس کے پاس علم ادب ہے، اگر اس کے پاس ایجوکیشن ہے، تو ہمیں وہ ریزن بھی دینا ہے. تو وہ ریزن کیا ہے؟ ہمیں ریزن کے اوپر ایک کاؤنٹر کرنا ہے اس رام لال کی. شکل صورت وقت سے مٹ جاتے، لیکن وین یو گاٹ ایجوکیشن، وین یو آر ایجوکیٹڈ ان ریئل سینس، یو کین بی اے ویری گڈ ہیومن بینگ اور اے سٹیزن. اس کے بعد تیسرا کویشچن جو اس کا ہے پارٹ ہے، راما راؤ چوز شارٹ کٹ میتھڈ ٹو سکسیڈ بٹ فیلڈ میزریبلی ہاؤ. تو یہ بھی ایک عام سا کویشچن ہے، اپنے کرٹیکل تھنکنگ سے آپ لکھ سکتے ہیں. کیونکہ زندگی میں بھی جو کوئی شارٹ کٹ کرتا ہے نا کسی بھی چیز میں، تو اس کو تو فیلئر دیکھنا ہے. حالانکہ کبھی اس کو لگتا ہے کہ میں کامیاب ہو گیا، مانے ایک جوا کھیلتا ہے وہ اپنی زندگی کے ساتھ، لیکن ہار لاسٹ میں جوئے میں تو ہار ہی ہار ہے. اسی طرح راما راؤ نے بھی، جو راما راؤ تھا، اس نے ایک جوا کھیلا تھا، اپنا بسا بسایا بزنس سارا کچھ خراب کر دیا. اور اسی پہ آپ کو لکھنا ہے. اگین آئی ول گو فار جو سمری ہے اس کی، اس شارٹ سٹوری کی. اگر آپ کو سینٹرل وہ تھیم پتہ ہے، وہ پکڑ آپ کے ذہن میں ہے، تو اپنے ورڈس میں آپ بالکل اس کا آرام کے ساتھ لکھ سکتے ہیں، اور ایگزامپل بھی دے سکتے ہیں کہ آج کی زندگی میں بھی اگر کوئی شارٹ کٹ وغیرہ کرتا ہے، گیملنگ وغیرہ کرتا ہے، تو لاسٹ میں اس کا گھر بار برباد ہو جاتا ہے. سو یو ول گیٹ آل دیز 3 کویشچن. جو آپ کو ایک لگے، آپ کو ایک ہی کرنا ہے، وہ آپ کر سکتے ہیں. اور لاسٹ پارٹ جو ہے 16 کویشچن اس لٹریچر سیکشن کا آنسر دا ون آپ کو ایک کرنا ہے 2 میں سے. تو یہاں کویشچن کیا ہے؟ نٹالی اینڈ لومو اسٹرگل ٹو کمیونیکیٹ دیئر ٹرو فیلنگس ٹو ون اندر وچ کازز دا ہول ٹربل ان دا پلے ڈسکس. اب یہاں پہ دیکھیے جو مین کریکٹر ہے نٹالیا اینڈ لومو، آپ کو یہاں پہ کیا کرنا ہوگا؟ ان کا تھوڑا کریکٹر سکیچ لکھنا ہوگا، اور یہ بھی بتانا ہوگا کہ کیونکہ وہ اپنے ہی مگن تھے. حالانکہ لومو آیا تھا پرپوز کرنے کے لیے، شادی کرنے کے لیے نٹل، لیکن وہاں پہ وہ لڑائی میں انوالو ہو گئی. سو یو کین ٹچ دا کریکٹر سکیچ آف دا بوتھ. تھوڑا سا کریکٹر اس کا بھی لکھیں گے، اس کا بھی کریکٹر لکھیں گے. اور لاسٹ
لاسٹ میں اپنی ویو پوائنٹ دیں گے آپ، کرٹیکل ایک ویو پوائنٹ کہ اگر وہ اپنے کریکٹرس پہ وہ کنٹرول کر پاتے، اگر وہ بات کہتے جو ان کو کہنی تھی، لومو پرپوز کرنے کے لیے آیا تھا شادی کے لیے اور نٹیلیا بھی ٹھیک طریقے سے بات کرتی، تو شاید ان کا جو وہاں پہ رشتہ وہ بن جاتا اور اچھی خاصی زندگی وہ بتاتے۔ پارٹ جو یہاں پہ آ رہا ہے، رائٹ اباؤٹ دا انسٹنسز آف آئرنی ان دا پرپوزل۔ اب یہاں پہ آئرنی کیا ہے؟ دا پرپوزل جو ایک یہ پلے ہے، دوسرا کوشچن بھی یہیں سے آ رہا ہے نا۔ اب آپ کو دیکھنا ہے انسٹنس آف آئرنی، تو یہاں پہ میجر آف ٹائمز آئرنی دیکھیں، پہلے میں کہہ چکا ہوں واٹ از آئرنی، واٹ یو ایکسپیکٹ بٹ دا ریئلٹی از ڈفرنٹ فرام دیٹ، تو وہی آئرنی ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ تو ہر یہ جو پلے ہے یہ ایک طریقے سے آئرنی سے بھرا پڑا ہے، پڑا ہے، یہ سٹائر سے بھرا پڑا ہے، کیونکہ اینٹن شکو جو لکھنے والا ہے نا اس پلے کا، وہ یہی کہتا ہے کہ اٹ از ایک سٹائر آن دا سوسائٹی۔ اس وقت کی سوسائٹی کیا تھی، وہ اپنے رشتے کس پہ کرتے تھے، کس بنا پہ، اپنے خاندانوں کو بڑھاوا دینے کے لیے، کون سا امیر ہے وہاں پہ جاتے تھے شادیاں کرنے کے لیے، محض ایک دکھاوا تھا، بن چکا تھا۔ تبھی جا کے یہ پرپوزل جو ہے اس پہ اینٹن شکو نے لکھا ہے کہ لوگوں نے مذاق بنایا تھا اس پاک رشتے کا۔ سو آئرنی کا تو وہاں پہ بہت سا انسٹنس مل جائیں گے۔ ایک طریقے سے آپ دیکھیں وہاں پہ جو لومو تھا وہ شادی کرنے کے لیے آیا لیکن وہاں پہ لڑ پڑا، وہاں پہ نٹالیا بھی میرج کرنا چاہتی ہے لیکن وہ میڈوز کے لے کے وہاں پہ لڑ پڑی، وہاں پہ وہ کتوں کے بارے میں آپ کا کتا بڑھیا ہے کہ میرا، اس پہ لڑ پڑے، اور وہاں پہ دیکھیے لڑکی کا باپ جو نٹیلے کا باپ تھا، دو چھبکو جو تھا، وہ بھی اپنی بیٹی کے ساتھ ہو لیا لڑائی میں۔ سو دیس آل آر انسٹنس آف آئرنی، واٹ یو ایکسپیکٹ بٹ آئرنی بٹ دے آر ایکچولی ہیپننگ اندر تھنگ، وہ آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے شادی ہو جائے گی لیکن وہاں پہ وہ لڑائی ہو گئی، ایون دو دے ٹرنڈ انکانشیس، اتنا بھی ہو گیا۔ سو دس ہول پلے از فل آف آئرنیکل انسٹنسز، وہ آپ لکھ سکتے ہیں اور یہ والا سیکشن بھی آپ کا ہو جائے گا۔ سو ڈیئر اسٹوڈنٹس، دس واز آل اباؤٹ دا لٹریچر سیکشن، جو آپ کا لٹریچر سیکشن تھا، جو آپ نے بولا تھا کہ اس کو سر آپ ڈسکس کر لیجیے۔ آئی ہیو ڈسکسڈ اٹ فار یو پیپل ٹو میک یو انڈرسٹینڈ ایکچولی آپ کو جانا کہاں سے ہے، کس طریقے سے کرنا ہوگا۔ آئی ٹرائیڈ مائی لیول بیسٹ ٹو ڈو اٹ ان مائی وے، لیکن یہاں پہ امپورٹنٹ چیز ہے جو آپ کو ذہن میں رکھنی ہے کہ اگر بچے نے یہ لٹریچر سیکشن جو بھی ہے، پروز، لیسنز اینڈ پوئٹری اینڈ آل دیٹ، اس کو پوری طریقے سے سمجھا ہوگا، آپ اپنی کریٹیکل تھنکنگ سے بالکل ہر ایک سوال کا جواب دے سکیں گے اور کوئی بھی پرابلم آپ کو وہاں پہ نہیں ہوگی۔ سو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا، ویڈیو کو لائک کریں، چینل پہ ابھی تک آپ نے اس کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، چینل پہ نئے ہیں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور امپورٹنٹ بات دوستوں کے ساتھ جو کلاس 10th میں پڑھ رہے ہیں ان کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔